फितना कर एपिसोड 3। शाम ही से समझा रहा हूं। ये बात पहले ही से मेरे इल्म में आ चुकी थी कि जरीना आज शाम तमाम मामला तय करके आई है। इसीलिए मैंने रजिया को आज ही तैयार कर लिया। दरअसल उसे इस कदर जल्दी की तवक्को नहीं थी। फिर यह कि बहरहाल वो लड़की है, घबराना कुदरती बात है। यही क्या कम है कि इतने पुरस्कार और अजीब हालात में वो अपने होश व हवास बरकरार रखे हुए है, वरना कोई और लड़की होती तो अब तक बोल जाती। हाँ, ये बात तो है, बस तुम ज़रा उसकी हिम्मत बंधाते रहो। मैंने कहा, कुछ देर बाद आपके पास पहुंच रहा हूं ताकि आपको लेकर यहां पहुंच सकूं। हमजाद कहने लगा, हाँ ये तो मैं भूल ही गया था कि आज रात तो रज़िया की हवेली में मेरी मौजूदगी ज़रूरी है। ठीक है, तुम आ जाओ, मैं तुम्हारा मुंतज़िर हूँ। फिर एक एक लम्हा गिनते गिनते वो वक्त भी आ गया जब एक तवील अरसे के बाद मैं फ़ज़ाओं में तैर रहा था। फ़ज़ा में तैरने का एक अलग ही लुत्फ़ है जिसे अल्फाज में बयान करना मेरे लिए मुमकिन नहीं। हमजाद ने मुझे चंद ही लम्हों में रज़िया के बाग में पहुंचा दिया। ये वो बाग था जिसे एक मुद्दत से मैं अपने तसव्वुर की क़ुव्वत के बलबूते पर देखता रहा था। मुझे रज़िया की हवेली और फिर उसके बाग में पहुंचकर कतई अजनबियत महसूस नहीं हुई। मुझे ऐसा लगा जैसे मैं बरसों से यहाँ रहता बसता हूँ। मेरा तसव्वुर यहाँ किसी किस्म का खौफ नहीं महसूस कर रहा था। निस्फ रात गुजर चुकी थी। हमजाद के कहने के मुताबिक उस वक्त रज़िया अख्तर को बाग के उस मुकर्ररा कुंज में होना चाहिए था जिसका इंतखाब हमजाद ने किया था। मेरा सर एक पेड़ की दो शाखों के दरमियान रख दिया गया था। उसी पेड़ के बिल्कुल बराबर वो कुंज था। मैंने अपनी समात को उस तरफ मुतवज्जे किया और कुछ ही देर में मुझे वो जुमले साफ सुनाई देने लगे जो इससे पहले धीमे लग रहे थे। रज़िया कह रही थी, ये तुमने क्या किया? खामखा कबाब में हड्डी की क्या ज़रूरत थी कि तुम आज ही उससे मुझे मिलाते? कभी और भी किसी वक्त मुलाकात हो सकती थी। तुम ये अल्फाज आबिद के लिए इस्तेमाल कर रही हो, वो आबिद जो तुम्हारी परस्तिश की हद तक इज्जत करता है। तुम भी अजीब हो। अरे वो आ जाएगा, तुमसे मिल लेगा तो क्या क़यामत आ जाएगी। तुम भी खामखा रूठ जाती हो। यह आवाज़ अख्तर की थी। मेरा दिमाग सनसनाने लगा। अगर दिल होता तो उसकी धड़कनें ज़रूर तेज़ हो जाती। मुझ पर घबराहट सी तारी थी। ये धड़का लगा हुआ था कि मैं अख्तर का जिस्म हासिल कर सकूंगा या नहीं। दरअसल मैं रज़िया की तरफ से मुश्तबा था। वो अख्तर से ऐसे वालिहाना अंदाज में मिलती थी कि उसकी सच्ची उनसियत का गुमान होता था। चुनाचे उस वक्त भी मुझे ये फिक्र हुई थी कि रज़िया ऐन वक्त पर मुझे दगा देकर अख्तर से न मिल जाए। वक्त ज़ाया मत करो रज़िया, उसे ज़्यादा बातों में मत उलझाओ। हमजाद ने सरगोशी की जिसे सिर्फ मैं और रज़िया ही सुन सकते थे। बस वो आता ही होगा, अख्तर ने रज़िया से कहा। और इससे पहले कि वो आ जाए, अख्तर ने रज़िया को अपनी बाहों में समेट लिया। ये मंजर मेरे लिए बड़ा सब्र आजमा था। रज़िया को अख्तर की आगोश में देखकर मुझसे ज़ब्त ना हुआ। आखिर अब किस बात का इंतज़ार है, मैंने हमजाद से कहा। और हमजाद ने मेरी बात का जवाब देने के बजाय रज़िया को मुखातिब किया। रज़िया जल्दी करो, वरना बना बनाया खेल बिगड़ जाएगा। उस वक्त रज़िया अख्तर की किसी बात का जवाब दे रही थी। क्या वाकई तुम मेरे लिए जान दे सकते हो? लेकिन अभी जो तुमने कहा कि आबिद। रज़िया कुछ कहते कहते रुकी। शायद इसका सबब यह था कि उसने हमजाद का फ़िक्रा सुन लिया था और उसका दायां हाथ आहिस्ता से कुंज की तरफ रेंग किया। दूसरे ही लम्हे उसके हाथ में एक फूल था। यह हमारी मोहब्बत की आखिरी यादगार है, रज़िया ने मायने खेस लहजे में अख्तर से कहा। आखिरी यादगार? अख्तर ने कुछ ना समझते हुए रज़िया के हाथों से फूल ले लिया। सूंघ कर देखो, कैसी मस्त कुन खुशबू है। रज़िया सच बात कह गई थी। ये आम गुलाबों से मुख्तलिफ लगता है मगर है खूबसूरत। अख्तर ने यह कहते हुए एक गहरी सांस ली। फूल अब उसकी नाक तक पहुंच चुका था। मगर इसकी खुशबू बहुत अजीब है रज़िया। ये मेरा सर क्यों चकरा रहा है? रज़िया, ये फूल, मुझे क्या हो रहा है? मैं इसके साथ ही रज़िया की तरफ उठते हुए अख्तर के हाथ एक तरफ गिर गए और सर भी ढलक गया। उसका जिस्म कुंज में बेहिस व हरकत पड़ा था और रज़िया खोई खोई सी आंखों से उसकी तरफ देख रही थी। क्या ये मर गया? मैंने हमजाद से पूछा। नहीं, सिर्फ बेहोश हुआ है, मगर अब कभी होश में नहीं आएगा, हमजाद ने जवाब दिया। फिर रज़िया को मुखातिब करके कहने लगा, मेरी रूह सख्त मुस्तरिब है, अब देर ना करो, मैं हलकान हो रहा हूँ। हमजाद की आवाज़ में एक अजीब सी रिक्कत तारी हो गई जिसने रज़िया को चौंका दिया। हाँ हाँ, मैं अपना वादा पूरा करूंगी, तुम्हें जिस्म मिल जाएगा अख्तर का।
उसके बाद रज़िया का हाथ फिर एक बार कुंज की तरफ बढ़ा और इस बार उसके हाथ में खंजर था। मैं अपनी मोहब्बत की खातिर अख्तर का कत्ल करूंगी, मैं अख्तर को कत्ल करूंगी। रज़िया पर उस वक्त जुनूनी सी कैफियत तारी थी। अचानक करीबी कुंज में खटक सी हुई, जैसे कोई दबे पांव गुजर रहा हो, लेकिन मैंने उस पर कुछ ध्यान नहीं दिया और ना ही रज़िया ने उस तरफ तवज्जो की कि मेरी तमाम तर तवज्जो उस वक्त उस पर मरकूज थी। रज़िया खंजर हाथ में लिए न मालूम किस बात की मुंतजिर थी। मुझे ये लम्हे बहुत कराह गुजर रहे थे। न जाने कैसे रज़िया की हैजानी कैफियत खत्म हो गई थी। मैंने देखा कि अब उसका हाथ नुमाया तौर पर कांप रहा है। शिकार सामने और शिकारी बेबस। आखिर रज़िया को हो क्या गया है, मैंने सोचा और हमजाद से कहा, क्या हमारा सब कुछ किया धरा रह जाएगा? किसी तरह इसे राह पर लाओ। हमजाद ने मेरी बात का जवाब दिया, मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूं, लेकिन आप जानते हैं कि वो एक लड़की है, उसकी ये हालत कुदरती तौर पर है। वैसे इस वक्त उसका जज्बाती होना बहुत ज़रूरी है, वरना वो कभी कत्ल ना कर पाएगी और उसके जज्बात को मज़ीद हैरत अंगेज करना आप ही का काम है। मैंने हमजाद के मशवरे पर फ़ौरन अमल किया और बाआवाज़ बुलंद मैंने रज़िया को मुखातिब किया, रज़िया, इन कीमती लम्हों को ज़ाया ना करो। ये लम्हे फिर कभी वापस नहीं आएंगे। अगर तुम्हें मुझसे मोहब्बत नहीं है तो अपने बच्चे ही का ख्याल करो। दुनिया हमारी मुंतज़िर है, जहां तुम और मैं अपने बच्चे के हमरा हमेशा हमेशा के लिए चले जाएंगे, इस जिल्लत और रुसवाई की दुनिया से बहुत दूर, जहां हमें रोकने वाला कोई ना होगा। मैं कहे जा रहा था, मैंने देखा कि रज़िया के चेहरे का रंग बदलने लगा है। मेरी बातों का उस पर खासा असर हुआ था। क्या तुम सच कह रहे हो? हाँ, तुम ठीक ही कहते हो। मैं ये दुनिया छोड़ दूंगी, मैं अख्तर को कत्ल कर दूंगी। मैं अपने बच्चे का मुस्तकबिल तारीक नहीं कर सकती। नहीं। रज़िया वाकई जज्बाती हो गई। तो फिर चलाओ खंजर, इंतजार किस बात का है? अचानक जैसे रज़िया के हाथों में बिजली की सी तेजी आ गई। उसने अख्तर के गले पर तेज खंजर फेर दिया। गर्म गर्म खून की धार अख्तर के गले से उबलकर रज़िया के कपड़ों से टकराई। रुको मत रज़िया, मैंने रज़िया से कहा। अख्तर का जिस्म उस वक्त एक मरतबा जोर से तड़पा और उसके कटे हुए गले से खरखर की आवाज़ें निकलने लगीं, जैसे बकरे को ज़िबा करने के बाद उसके गले से निकलती हैं। अख्तर का आधा गला कट चुका था और उसका खून कुंज की हरी हरी घास को सुर्ख कर रहा था। उसी वक्त करीबी कुंज से एक साया निकलकर भागा और अंधेरे में न जाने कहाँ गायब हो गया। ये ऐसा वक्त नहीं था कि मैं उसकी तरफ तवज्जो दे सकता। मैंने रज़िया को फिर मुखातिब किया, अब क्या देख रही हो? उसकी गर्दन उसके जिस्म से अलहदा कर दो, वरना काम अधूरा ही रहेगा। मेरे फौरन बाद ही हमजाद कहने लगा, और हाँ, जरा देख कर चलाना, गर्दन सीधी ही कटे। लेकिन मैंने देखा कि ना तो मेरी ही बात का रज़िया पर कोई असर हुआ और ना हमजाद के फ़िक्रे का। वो एक मरतबा फिर हाथ में खंजर लिए उठ खड़ी हुई थी, जैसे पत्थर की हो गई हो। रज़िया, बारी बारी मैंने और हमजाद ने उसे कई मरतबा मुखातिब किया, खुद को संभालो रज़िया, यही तुम्हारी मोहब्बत का इम्तहान का वक्त है। एक मरतबा मैंने जब जोर से उसका नाम लेकर पुकारा तो जैसे उसका सक्ता टूट गया, मगर एकदम उसके मुंह से चीख निकल गई, जो रात के वक्त और भी तेज महसूस हुई थी। यकीनन उसकी चीख इतनी ही तेज थी कि आसपास के घरों और हवेलियों तक जरूर पहुंची होगी। मेरे औसान खता हो गए, मगर हमजाद हिम्मत न हारा। वो बराबर रज़िया को इस बात पर उकसाता रहा कि वो अख्तर का सर उसके जिस्म से अलहदा कर दे। आखिर वो अपनी कोशिश में कामयाब हो गया। रज़िया का हाथ अब तेजी से अख्तर की गर्दन पर चल रहा था। जैसे ही अख्तर का सर कट गया, हमजाद ने मुझसे कहा, तकलीफ तो बहुत होगी, लेकिन वक्ती तौर पर मुझे उम्मीद है कि आप बर्दाश्त कर जाएंगे। फिर मुझे महसूस हुआ कि मेरा सर एक झटके से अपनी जगह से उठा और नीचे कुंज की तरफ बढ़ने लगा। रज़िया ने जैसे ही मेरा कटा हुआ सर देखा, उसके मुंह से फिर चीख निकल गई। अब वो बिल्कुल पागलों की तरह चीख रही थी, देख लो, मैंने इसे कत्ल कर दिया, मैंने अख्तर को कत्ल कर दिया, मैंने कत्ल कर दिया। ये कहते कहते वो धाड़े मार मार कर रोने लगी। उसी लम्हे एक झटके के साथ मेरा कटा हुआ सर अख्तर की कटी हुई गर्दन से मस हुआ और मुझे ऐसा लगा जैसे किसी ने मेरी गर्दन की हड्डी पर भरपूर ज़रब लगाई हो। मेरे मुंह से चीख निकल गई। मैं हजार कोशिश के बावजूद अपनी चीखों पर काबू न पा सका। उस वक्त मेरी वही हालत थी जब मुझे कत्ल किया गया था। मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मेरे गले पर कोई खंजर चला रहा हो। हमजाद मेरे सामने ही खड़ा था। उसकी हालत भी तकरीबन वही थी। उसके चेहरे का उतार चढ़ाव बता रहा था कि वो भी इस वक्त कर्ब व अज़ियत में मुब्तला है। एकदम तेज तेज सीटियां बजने और दौड़ते हुए लोगों के कदमों की आवाज़ें सुनाई देने लगी, जो लम्हा ब लम्हा करीब होती जा रही थीं।
हमजाद ने फौरन कुंज से बाहर निकल कर देखा। फिर वक्त ज़ाया किए उसने मुझे उठाया और फजा में बुलंद होता चला गया। रजिया मुझे पुकार रही थी। सुनो तो, मुझे कहाँ छोड़े जा रहे हो? मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी। थोड़ी देर रुक जाओ, जरा मुन्ने को अंदर से ले आऊं। सुनो। मगर हमजाद ने उसकी एक ना सुनी। मैंने फजा में बुलंद होते हुए वो सब कुछ देखा जिसने हमजाद को एकदम वहां से भागने पर मजबूर कर दिया था। वो तेज सीटियां पुलिस वालों की थीं। अगर हमजाद चंद लम्हे भी देर कर देता तो पुलिस मुझ तक पहुंचने में कामयाब हो जाती। चांदनी रात ने कदम कदम पर मेरी और हमजाद की रहनुमाई की थी। अगर रात अंधेरी होती तो पुलिस इतनी दूर से नजर न आती, और फिर जो कुछ होता जाहिर है मेरे हक में बेहतर नहीं था। मैं हमजाद के हमरा फजा में तैर रहा था और अब हम शहर से काफी दूर निकल आए थे। मेरी तकलीफ अभी तक बदस्तूर थी। मैं ही जानता हूं कि मैं इस वक्त किस तरह जब्त किए हुए था। हमारी मंजिल कहाँ है? मैंने रुक रुक कर बमुश्किल हमजाद से पूछा। वही पुरानी खानकाह। हमें पूरे 21 दिन बाहिफाजत गुजारने हैं। ये सब कुछ मेरी और आपकी तकमील के लिए बेहद ज़रूरी है। इस वक्त मैं भी सख्त अजाब में मुब्तला हूँ। यकीन कीजिए, इस वक्त जो कर्ब आप महसूस कर रहे हैं उसी से मैं भी गुजर रहा हूँ, इसलिए कि मैं आप ही का तो जिस्म लतीफ़ हूँ। जब मादी जिस्म अजियत में मुब्तला होता है तो जिस्म लतीफ़ पर भी वही कैफियत होती है। न मालूम उस वक्त क्यों मुझे हमजाद पर बेइंतहा रहम आया। वो खामखा मेरे लिए अजाब में मुब्तला था। हम बहुत जल्द अपने मस्कन पर पहुंच गए। वीरान खानका में पहुंचकर हमजाद ने न मालूम मेरी गर्दन की किस नस को चुटकी में लेकर दबाते हुए कहा, अब ये बहुत ज़रूरी है कि आप सो जाएं, और आपको अगर नींद आ गई तो मैं भी सो रहूँगा। कुछ आराम बेहद ज़रूरी है, वरना किसी नुकसान का एहतमाल भी हो सकता है। और उसके बाद हमजाद ने क्या कहा मैं न सुन सका, इसलिए कि मेरा जहन तारीकियों में डूबने लगा था। किसी के आहिस्ता आहिस्ता कर्राने की आवाज़ से मेरी आंख खुल गई। मैंने अपने चारों तरफ निगाह दौड़ाई। मैंने देखा कि हमजाद आहिस्ता आहिस्ता अपनी गर्दन पर मसाज कर रहा है, और कर्राने की आवाज़ भी उसी की थी। क्यों, क्या हुआ तुम्हें? मैंने उससे पूछा। आपको तो मैंने सुला दिया, लेकिन मैं पूरी रात नहीं सो सका। आप भी कुछ देर बाद यही तकलीफ महसूस करेंगे जिससे मैं गुजर रहा हूँ। दरअसल आपकी अजियत मैंने ओढ़ ली है। मैं जानता हूँ कि आप इतनी शदीद तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, लेकिन इससे ज़्यादा मेरे बस में नहीं। आपको बहरहाल कुछ न कुछ तकलीफ उठानी ही पड़ेगी, हमजाद ने कहा। और कुछ देर बाद वाकई मैं एक बार फिर उसी कैफियत से गुजरने लगा जिससे रात को दो चार हुआ था। मैं ये सब बर्दाश्त नहीं कर सकता, मैं बमुश्किल हमजाद से कह सका। वो मुझे तरह तरह से बहलाने की कोशिश कर रहा था। मुझे अपनी गर्दन और अख्तर के जिस्म के दरमियान एक खला सा महसूस हो रहा था, एक ऐसा खला जिसमें आग ही आग भरी हो। उस आग में मुझे अपना पूरा जिस्म झुलसता हुआ लग रहा था। मैंने अपनी तवज्जो हटाने के लिए कुछ और सोचना शुरू कर दिया, और वो सोच सिवाय रजिया के और क्या हो सकती थी। हमजाद ने मुझे बताया कि तमाम कुव्वतें सल्ब हो जाने के बावजूद उसमें और मुझ में अभी एक कुव्वत ज़रूर बरकरार थी, और वो थी तसव्वुर की कुव्वत। जहन में ये ख्याल आते ही मैंने रजिया का तसव्वुर किया। मैं ये जानने के लिए मुस्तरिब था कि उसके साथ क्या सलूक हुआ है। कुछ देर के लिए मैं अपनी तकलीफ जैसे भूल ही गया था। मेरी चश्मे तसव्वुर रजिया को ढूंढ रही थी। उस वक्त मेरी आंखों के सामने से बदाइयों के गली कूचे गुजर रहे थे। ये सुबह का वक्त था। लोग दो दो चार चार टोलियों में मोहल्लों और गलियों में महवे गुफ्तगू थे। मेरा तसव्वुर कुछ देर के लिए यहाँ ठहर गया। आखिर ये लोग क्या बातें कर रहे हैं, मैंने सोचा। अब मैं उनकी बातें सुन सकता था। मैंने जो कुछ सुना और देखा उसका हासिल ये था कि अख्तर के कत्ल की इत्तला तमाम शहर में फैल चुकी थी, और लोग आपस में उसके बारे में बातें कर रहे थे। जितने मुंह उतनी बातें। लोग तरह तरह की कयास आराइयाँ कर रहे थे। ये सब कुछ शायद चंद लम्हों में मैंने देख लिया और सुन लिया। मुझे अब रजिया की तलाश थी। दूसरे ही लम्हे मेरे तसव्वुर में हवालात की सलाखें उभरीं, और उनके पीछे मुझे वो चेहरा नजर आ गया जिसकी मुझे तलाश थी। ये रजिया थी जो हवालात के फर्श पर सर झुकाए बैठी थी। उसके बाल बिखरे हुए थे, लिबास खून आलूद, और चेहरा इंतहाई मुज़महिल था। एक ही रात में जैसे वो कतई बदल कर रह गई थी। ऐसा लग रहा था जैसे उसके जिस्म का सारा खून किसी ने निचोड़ लिया हो। वो भयानक होने की हद तक उजड़ी हुई लग रही थी। मेरे दिल में अचानक ये ख्याल आया कि उसे मुखातिब करूं, मगर कुछ सोच कर रुक गया। मैं बगैर हमजाद से मशवरा लिए कुछ नहीं करना चाहता था। आपने उसे देखा?
اچانک حمزاد کے مخاطب ہونے پر میرے تصور کا سلسلہ منقطع ہو گیا۔ ہاں، میرے منہ سے ایک سرد آ نکلی۔ آخر وہ میرے بارے میں کیا سوچتی ہوگی؟ یہی کہ آپ نے اسے دھوکہ دیا، مگر اس کا ضمیر بھی تو مجرم ہے۔ اس نے بھی تو کسی کو دھوکہ دیا ہے، اور کسی دھوکے باز کو دھوکہ دینا اتنا بڑا گناہ نہیں۔ حمزاد نے دلیل پیش کی۔ مگر نہیں، میں ایسا نہیں سمجھتا۔ اس نے یہ سب کچھ میری محبت میں کیا۔ وہ بے قصور ہے، قطعی بے قصور۔ اسے بہرحال اس مصیبت سے نکالنا ہمارا فرض ہے، میں نے حمزاد کی دلیل کو مسترد کرتے ہوئے کہا۔ لیکن ان حالات میں نہ صرف آپ بلکہ میں بھی مجبور ہوں۔ ہم اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے، حمزاد نے بتایا۔ یہ تو خیر تم ٹھیک کہتے ہو، مگر کیا یہ مناسب نہیں ہوگا کہ ہم رضیہ کو اس بات سے آگاہ کر دیں کہ وہ کسی طرح 21 دن کاٹ لے، اس کے بعد ہم اسے بچا لیں گے۔ لیکن آپ اسے کہاں باندھے باندھے پھریں گے؟ وہ ہمارے لیے عذاب بن جائے گی۔ لڑکیوں کی آپ کے لیے کوئی کمی نہیں، پھر کیا ضروری ہے کہ وہ رضیہ ہی ہو؟ میرے خیال سے آپ اس کے سلسلے میں کچھ جذباتی ہو رہے ہیں، حمزاد نے کہا۔ نہیں، ایسا نہیں، بلکہ بات دراصل یہ ہے کہ اس سے پہلے خود میری رائے رضیہ کے بارے میں اچھی نہیں تھی، اور میں اس کی طرف سے قطعی مطمئن نہیں تھا۔ لیکن اب جب کہ وہ میرے لیے اتنی بڑی قربانی دے کر اپنی محبت کا عملی ثبوت فراہم کر چکی ہے، اس کی طرف سے میرا دل صاف ہو چکا ہے۔ وہ یقیناً مجھے چاہتی ہے۔ بہرحال جو بھی ہے آپ کے سامنے ہے۔ ہاں، ایک بات بتائیے، یہ 21 دن پورے کرنے کے بعد کیا آپ اسی شہر میں رہنا پسند کریں گے؟ حمزاد نے بات کا رخ دوسری طرف موڑ دیا۔ پھر کافی دیر میں اور حمزاد مستقبل کے بارے میں پروگرام بناتے رہے۔ مجھے مسلسل گفتگو میں الجھائے رکھنے سے مقصد حمزاد کا یہ بھی تھا کہ میں کم سے کم تکلیف کی طرف توجہ دے سکوں۔ میرا دھیان بٹا رہا، اور اس دن وہ اس میں کامیاب بھی رہا۔ اس دن کئی مرتبہ اس نے میرے ذہن کو سکون بخشنے کے لیے مجھے مشورہ دیا کہ میں اپنے تصور کی قوت پر وہ ایک کار لاؤں اور وہ سب کچھ خود معلوم کرنے کی کوشش کروں جو رات کو ہمارے بعد رضیہ کی حویلی میں ہوا۔ میں نے لوگوں کی گفتگو سے جو کچھ سنا، شہر کوتوال اور پولیس کے دوسرے عملے کی باتوں سے جو نتیجہ اخذ کیا، وہ یہ تھا کہ اختر کا کوئی دوست عابد جو اس کا رازدار تھا، کل رات باغ میں موجود تھا۔ عابد بدایوں ہی کا رہنے والا تھا، مگر اپنے والد کی سرکاری ملازمت اور ان کے تبادلے کے بعد وہ مراد آباد چلا گیا تھا۔ جن دنوں رضیہ اور اختر کا عشق زوروں پر تھا، عابد مستقل طور پر بدایوں ہی میں تھا۔ اختر کا دوست ہونے کے سبب وہ رضیہ سے بھی مل چکا تھا۔ آج کل عابد بدایوں آیا ہوا تھا اور اختر ہی کے پاس ٹھہرا ہوا تھا۔ اختر نے اسے تازہ حالات سے آگاہ کیا تو اس نے رضیہ سے ملنے کی خواہش ظاہر کی، جسے اختر نے قبول کر لیا، اور اسی سبب اس نے رضیہ کو بھی اس کے بارے میں بتایا۔ عابد کو اختر کی ان باتوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ رضیہ ایک بار پھر اس کا دم بھرنے لگی ہے۔ اختر نے ثبوت کے طور پر اس سے کہا تھا کہ اگر عابد کو اس کا یقین نہیں ہے تو آج رات خود برابر والے کنج میں چھپ کر ان کی گفتگو سن لے، اور جب اختر اسے بلائے وہ آ جائے۔ مگر عابد کا بیان ہے کہ جب اس نے اختر کے یہ الفاظ سنے کہ اس کا سر چکرا رہا ہے، اور پھر رضیہ کو یہ کہتے سنا کہ میں اپنا وعدہ پورا کروں گی، تمہیں جسم مل جائے گا اور میں اختر کو قتل کر دوں گی، تو عابد گھبرا گیا۔ اس نے سوچا کہ یہاں رضیہ اور اختر کے علاوہ بھی کچھ اور لوگ موجود ہیں جن سے رضیہ مخاطب ہے۔ عابد فطرتاً ذرا بزدل واقع ہوا تھا۔ اس نے لاکھ چاہا کہ اپنے کنج سے نکل کر دیکھے کہ معاملہ کیا ہے، مگر اس کی ہمت نہ ہوئی، اور ایک مرتبہ کوشش کرنے کے باوجود وہ کنج سے باہر نکلتے نکلتے ٹھٹک کر رک گیا۔ مگر جب پانی سر سے اونچا ہو گیا اور اس نے پوری طرح دیکھ لیا کہ رضیہ نے اس کی آنکھوں کے سامنے اختر کے گلے پر خنجر پھیر دیا، تو وہ ضبط نہ کر سکا اور تیزی کے ساتھ اپنے کنج سے نکل کر حویلی کے پچھلے دروازے سے تقریباً بھاگتا ہوا تھانے پہنچا، اور پھر پولیس کے ہمراہ باغ میں واپس آیا۔ رضیہ کی مسلسل چیخوں سے اس کی ماں زرینہ بھی جاگ گئی تھی، مگر اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ باہر نکل کر دیکھ سکے۔ اس نے رضیہ کے باپ مرزا قدیر بیگ کو جگایا، اور تقریباً پولیس کے ساتھ ساتھ یہ دونوں بھی باغ میں پہنچے۔ اختر کے باپ جمشید علی پولیس کے موقع پر پہنچنے کے بعد باغ میں آئے تھے، لیکن پولیس کے رضیہ تک پہنچنے سے قبل ہی میں اور حمزاد وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ پولیس نے رنگے ہاتھوں رضیہ کو پکڑ لیا۔ اختر کے قتل کا عینی شاہد عابد اس وقت پولیس کے ساتھ موجود تھا۔ پولیس نے باغ کے چپے چپے کو کنگھال ڈالا، مگر وہ اختر کے سر کے علاوہ اس کا بقیہ جسم نہ پا سکے۔ اختر کا کٹا ہوا سر انہیں کنج میں مل گیا تھا۔ رضیہ نے دہشت زدہ ہو کر پولیس کے سامنے قبول کر لیا تھا، جس پر کسی نے یقین کیا ہو یا نہ کیا ہو، مگر شہر کوتوال ضرور گھبرا گیا تھا۔ اس کی سمجھ سے باہر تھا
کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے۔ رضیہ نے جو میرا حلیہ بیان کیا تھا اس سے شہر کوتوال ہی کیا، ہر وہ شخص جس نے مجھے دیکھا تھا یہی نتیجہ اخذ کرتا کہ وہ شیخ کرامت کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتا، جبکہ وہ سب اس بات سے بھی آگاہ تھے کہ شیخ کرامت کو قتل ہوئے ایک عرصہ گزر چکا ہے اور اس کا سر پراسرار طور پر لاش سے غائب ہو گیا تھا۔ شہر کوتوال نے لاکھ چاہا کہ یہ بات چھپی رہے کہ رضیہ نے پولیس کو کیا بیان دیا ہے، مگر اس کے باوجود صبح ہوتے ہی تمام شہر میں یہ بات آگ کی طرح پھیل گئی۔ لوگ یہ تمام باتیں سن کر حیرت زدہ بھی تھے اور خوف زدہ بھی۔ رضیہ نے جو کچھ پولیس کو بتایا تھا وہ ان کے لیے بہت عجیب و غریب تھا۔ رضیہ نے شروع سے اب تک میرے بارے میں سب کچھ بتا دیا تھا کہ کس طرح میری اور اس کی ملاقات ہوئی اور پھر میں نے اس سے کیا کہا۔ پھر ایک طویل عرصے کے بعد جب وہ میرے بچے کی ماں بن گئی تو کس طرح میرا کٹا ہوا سر اس نے دیکھا اور میں نے کس طرح اسے اختر کے قتل پر آمادہ کیا۔ وہ حمزات کے وجود سے تو بے خبر رہی تھی، اس لیے اس نے پولیس کو یہی بتایا کہ وہ ہر وقت مجھ سے مخاطب رہتی تھی اور میں ہی اس کے پاس رہتا تھا۔ اس بات کی گواہی رضیہ کی ماں نے بھی دی تھی کہ اس نے اکثر رضیہ کو تنہائی میں کسی سے باتیں کرتے سنا ہے، جبکہ اس کا کمرہ قطعی خالی ہوتا تھا۔ رضیہ کے بیان کے بعد پولیس نے باغ سے وہ پھول اور خنجر بھی برآمد کر لیے تھے جن کے بارے میں رضیہ نے بتایا کہ وہ اس نے دیے تھے۔ شہر کوتوال وہ خنجر دیکھ کر ایک دم چکرا گیا تھا۔ خنجر کے پھل پر اس نے اپنا نام بھی پڑھ لیا تھا۔ حمزات نے وہ خنجر خود شہر کوتوال کے گھر سے حاصل کیا تھا اور اتفاق یہ کہ اس خنجر کے پھل پر شہر کوتوال کا نام کندہ تھا۔ وہ سخت الجھن میں مبتلا تھا کہ اس کا خنجر یہاں تک کیسے پہنچ گیا۔ یہ تمام کیس اس کے لیے خطرناک تھا، اسی لیے اس نے اپنی مدد اور مشورے کے لیے ایس پی کو بلوا بھیجا۔ ایس پی کے سامنے اس نے تمام واقعات تفصیل سے بیان کیے۔ ایس پی کو بلانے سے ایک مقصد شاید اس کا یہ بھی تھا کہ ایس پی بھی میرے معتقدین میں سے ایک تھا۔ ایس پی بھی تمام حالات تفصیل سے سن کر الجھ کر رہ گیا۔ حالات اتنے عجیب اور پراسرار تھے کہ سوچتے سوچتے ان کے ذہن تھک گئے۔ اختر کا بقیہ جسم غائب ہو جانا اور خود اختر کا رضیہ جیسی لڑکی کے ہاتھوں قتل، اس بات کی کھلی شہادت ہے کہ رضیہ کا بیان قطعی درست ہے۔ پھر شہر کوتوال کے خنجر کا آلہ قتل بننا ایک الگ الجھاوا تھا۔ ان سب باتوں کی روشنی میں یہی نتیجہ اخذ کیا جا سکتا تھا کہ یقیناً کچھ پراسرار قوتیں ان حالات کے پس پشت کام کر رہی ہیں، لیکن یہ سب کچھ جاننے کے باوجود دنیا کی کوئی عدالت ان باتوں کو ماننے کے لیے تیار نہ ہوتی۔ اس بات سے شہر کوتوال اور ایس پی دونوں ہی واقف تھے۔ اب یہ بات عام لوگوں تک بھی پہنچ چکی تھی کہ ان سب حالات کا ذمہ دار میں ہوں، اس لیے کہ جو حلیہ رضیہ نے پولیس کو بتایا تھا وہ میرا تھا، اور پولیس ہی کے کچھ عملے سے وہ بات عوام تک پہنچی تھی کہ رضیہ نے کیا بیان دیا ہے۔ شہر کوتوال کے لیے اب یہ بھی مشکل ہو گیا تھا کہ وہ رپورٹ میں سے خنجر کے ذکر کو غائب کر دے، اس لیے کہ خنجر کے بارے میں رضیہ کا بیان بھی تھا اور عابد نے بھی دیکھ لیا تھا۔ پھر وہ اس بات سے بھی خوف زدہ تھا کہ جو پراسرار ہستی اس کے گھر سے خنجر غائب کر کے رضیہ تک پہنچا سکتی ہے اسے بھی کسی مرحلے پر پھانس سکتی ہے۔ اس لیے اس نے اپنی بہتری اسی میں سمجھی کہ وہ جو کچھ ہے اسے اسی طرح عدالت کے سامنے رکھ دے اور اپنی طرف سے نہ کچھ کم کرے نہ بڑھائے۔ رضیہ کے پاس خنجر کی موجودگی کے بارے میں وہ سوائے اپنی لا علمی ظاہر کرنے کے اور کر بھی کیا سکتا تھا۔ اس نے ایس پی سے یہی کہا کہ ان حالات میں اس کا ہر قدم انتہائی محتاط اٹھے گا اور وہ جو کچھ بھی سچ ہے عدالت کے روبرو کہے گا۔ اب یہ فیصلہ عدالت کرے گی کہ اختر کے قتل میں کس کا ہاتھ ہے۔ اختر کے والد جمشید علی اور رضیہ کے باپ مرزا قدیر بیگ کا بھی برا حال تھا۔ جوان بیٹے کے پراسرار قتل نے جمشید علی کی کمر توڑ دی تھی۔ اختر ان کا اکلوتا بیٹا تھا اور یہی حال کچھ قدیر بیگ کا بھی تھا۔ ان کی اکلوتی اولاد بھی رضیہ ہی تھی۔ دونوں گھروں میں صف ماتم بچھی ہوئی تھی۔ اسی دن شام کو تھک ہار کر پولیس نے صرف اختر کا سر جمشید علی کے سپرد کر دیا۔ اس کا جسم تلاش کرنے میں وہ ناکام ہو چکے تھے۔ اختر کے سر کو سپرد خاک کر دیا گیا۔ اختر کے جنازے میں پورا شہر جمع ہو گیا اور ہر شخص اپنی بساط ہر قیاس آرائیاں کرتا رہا، لیکن ایک بات محسوس کیے بغیر میں نہ رہ سکا کہ لوگ یہ جانتے ہوئے بھی کہ ان حالات کے پیچھے میرا ہاتھ ہے مجھے برا بھلا کہنے سے گریز کر رہے تھے۔ کسی کی زبان سے میرے لیے کوئی نازیبا جملہ نہیں نکلا تھا۔ وہ میرا نام زبان پر لانے کے بعد خوفزدہ ہو کر اس طرح ادھر ادھر دیکھتے جیسے میں کہیں قریب ہی موجود ہوں اور کہیں مجھے ان کی کوئی بات کرا نہ گزرے جس کی انہیں سزا بھگتنی پڑے۔ میں جانتا تھا کہ یہ سب کچھ کیوں ہے۔ وہ سب کچھ جانتے بوجھتے بھی مجھے قصوروار کیوں نہیں ٹھہرا رہے تھے۔
اور یہ کتنی عجیب بات تھی کہ واقعی میں ان کے اتنے ہی قریب تھا کہ ان کی ایک ایک بات سن سکتا تھا، ان کی ایک ایک حرکت پر نظر رکھ سکتا تھا۔ شام کے بعد جب خاصی رات ہو گئی تو مجھے رضیہ کا خیال آیا۔ میں نے صبح سے اب تک اس کی خبر نہیں لی تھی۔ میں نے حمزہ سے پوچھا، کیا میں یہاں رہ کر جس طرح تمہیں پہلے مخاطب کر سکتا تھا، کیا رضیہ سے بھی اسی طرح بات کر سکتا ہوں؟ صبح بھی میرے دل میں یہ خیال آیا تھا، لیکن میں نے بغیر تمہارے مشورے کے ایسا مناسب نہیں سمجھا۔ جی نہیں، ایسا ممکن نہیں۔ آپ فاصلے کے باوجود صرف مجھ سے بات کرنے کے اہل ہیں، کسی اور سے نہیں۔ اس لیے کہ میں تو خود آپ ہی کا جسم لطیف ہوں، کسی دوسرے سے بات کرنا قطعی ناممکن ہے۔ اگر ایسا ممکن ہوتا کہ آپ میرے علاوہ دور رہ کر بھی رضیہ کو مخاطب کر سکتے تو پہلے ہی میں رضیہ کے پاس کیوں رہتا؟ یہ پراسرار قوت صرف دیکھنے اور سننے تک محدود ہے یا صرف مجھ سے بات کرنے تک، جس کی وجہ میں بیان کر چکا ہوں کہ آپ صرف مجھے ہی فاصلے کے باوجود کیوں مخاطب کر سکتے ہیں؟ حمزہ سے یہ سب کچھ جان کر مجھے سخت ملال ہوا اور بجھے ہوئے لہجے میں کہا، تو کیا ایسی کوئی صورت نہیں کہ رضیہ کو کم از کم یہ تسلی ہی دے دی جائے کہ اسے بچا لیا جائے گا، وہ یہ 21 دن کسی طرح گزار دے؟ نہیں، یہ بھی ناممکن ہے۔ میں آپ کو پہلے ہی سب کچھ بتا چکا ہوں کہ ان 21 دنوں میں ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، اور اگر اس عرصے میں رضیہ کو پھانسی ہو گئی تو مجبوری ہے۔ اب جو بھی ہو، لیکن میرا خیال ہے کہ اتنی جلدی یہ کیس نہیں نمٹے گا، اس لیے کہ اس میں بہت سے الجھاوے ہیں جو میں نے جان بوجھ کر پیدا کیے ہیں، جو آپ کے علم میں بھی ہیں۔ مثلاً شہر کوتوال کے خنجر والا معاملہ، ایک طرح سے وہ بھی اس قتل میں ملوث نظر آتا ہے، اس لیے کہ قتل اسی کے خنجر سے ہوا ہے۔ کیا یہ ممکن نہیں کہ کسی طرح شہر کوتوال اس چکر میں پھنس جائے اور سارا الزام اس پر ڈال دیا جائے؟ ممکن تو سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن 21 دن سے پہلے کچھ بھی نہیں ہو سکتا، حمزات نے جواب دیا۔ اور یہ 21 دن کے کانٹے میرے لیے سخت اذیت ناک ہیں، میں نے کہا۔ اب میرا ذہن تھکنے لگا تھا اور کچھ نیند بھی محسوس ہو رہی تھی۔ بقیہ باتیں کل صبح ہوں گی، میں نے یہ کہہ کر آنکھیں موند لیں۔ تکلیف اب پہلے سے کچھ کم تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یا تو واقعی تکلیف میں کمی ہو رہی تھی یا میں اتنے عرصے میں کچھ عادی ہو گیا تھا۔ بہرحال جو حالت کل رات تھی آج نہیں تھی، چنانچہ اس کی ضرورت پیش نہیں آئی کہ حمزات کسی طرح مجھے سلا دیتا۔ میں رضیہ ہی کے بارے میں سوچتے سوچتے سو گیا۔ جس دن رضیہ عدالت میں پیش ہوئی میں 17 دن پورے کر چکا تھا، اور اب مجھے پوری طرح ٹھیک ہونے میں صرف 4 دن کی ضرورت تھی۔ میرے علم میں سب کچھ تھا جو ان 17 دنوں میں ہوا تھا۔ شہر کوتوال نے اس عرصے میں ایس پی سے مل کر پورا کیس تیار کیا تھا۔ قتل کا عینی شاہد موجود تھا۔ اس کے علاوہ دیگر گواہوں میں رضیہ کی ماں زرینہ، باپ مرزا قدیر بیگ اور اختر کے والد جمشید علی تھے۔ رضیہ کو عدالت میں پیش کیا گیا تو جیسے پورا شہر کچہری پر ٹوٹ پڑا۔ ہر شخص اسے دیکھنے کا خواہش مند تھا، لیکن کسی کی امید برہم نہیں آئی۔ سیشن جج نے کمرہ عدالت میں داخل ہونے کی اجازت صرف چند خاص لوگوں کو دی تھی، جن میں معززین شہر کے علاوہ صرف وہ لوگ تھے جن کا کوئی نہ کوئی تعلق موجودہ کیس سے تھا۔ وہ یا تو اختر کے رشتہ دار تھے یا مرزا قدیر بیگ کے جاننے والے تھے جو اس کے ساتھ آئے تھے۔ جج ایک انگریز ایڈورڈ تھا، مجھے اس کا پورا نام یاد نہیں رہا۔ مقدمے کی کارروائی شروع ہوئی اور لنچ ٹائم کے بعد تک جاری رہی۔ آئندہ تاریخ فیصلے کی تھی، اس لیے کہ عدالت کی نظر میں کیس صاف تھا۔ مجرمہ اقبال جرم کر چکی تھی۔ جس وقت جج آئندہ تاریخ کا اعلان کرنے والا تھا میرا دل بری طرح دھڑک رہا تھا، اور میں دل ہی دل میں دعا کر رہا تھا کہ تاریخ 4 دن کے بعد پڑے تو بہت اچھا ہے، تاکہ میں رضیہ کے لیے کچھ کر سکوں۔ میری مراد پر آئی۔ جج نے آئندہ ہفتے کی تاریخ دی تھی، یعنی اب سے ٹھیک 8ویں دن۔ رضیہ ہر طرح پھنس چکی ہے اور اب کوئی قانون اسے نہیں بچا سکتا، مگر مجھے اپنے اور حمزات کے اوپر بھروسہ تھا کہ ہم اسے اس مصیبت سے نجات دلا دیں گے۔ وہ 4 دن کاٹنے میرے لیے عذاب بن گئے۔ میں ایک ایک لمحہ گن رہا تھا۔ خدا خدا کر کے وہ شام بھی آئی جب میں اس قابل ہوا کہ اپنے پیروں پر کھڑا ہو سکوں، مگر نہیں، پیر میرے کب تھے؟ یہ تو اس شخص کے تھے جس کے قتل میں رضیہ ملوث تھی۔ میں اختر کے پیروں پر کھڑا تھا۔ جسم میرے اپنے جسم سے زیادہ صحت مند اور خوبصورت تھا۔ میں نے پہلی مرتبہ اس پر ہاتھ پھیر کر دیکھا۔ اب بھی میرے ذہن کے کسی گوشے میں یہ خیال ضرور موجود تھا کہ یہ میرا اپنا جسم نہیں ہے،
मैंने ज़हनी तौर पर अभी इस जिस्म को कबूल नहीं किया था। मैंने अपनी गर्दन पर हाथ फेरा और हैरान रह गया। वहां मुझे कोई ऐसी निशानी नहीं मिली जिससे यह पता चलता कि मेरी गर्दन को किसी दूसरे जिस्म के साथ जोड़ा किया है। खाल मुलायम और चिकनी थी। हमजाद उस वक्त भी मेरे पास मौजूद था। वो मेरी हरकत को बड़ी मोहब्बत भरी निगाह से देख रहा था, जैसे मेरी सेहतयाबी और नए जिस्म का मिलना उसके लिए भी उतनी ही मुसर्रत की बात हो। सब कुछ ठीक था सिवाय उन कपड़ों के जो मैं पहने हुए था। उन पर अभी तक खून के धब्बे मौजूद थे। मैं न जाने कब तक अपनी इसी हालत में रहता कि हमजाद ने कहा, आपको नया जिस्म मुबारक हो। आइए ज़रा बाहर खुली फ़ज़ा में चलें। ऐसा लगता है जैसे हम सदियों से इस खानक़ाह में क़ैद हैं। आने वाली सुबह तक आप क़तई एतदाल पर आ जाएंगे। अब मुझे आपके खाने वगैरह और कपड़ों की फ़िक्र भी करनी पड़ेगी। हमजाद और मैं बातें करते हुए उस शिकस्ता खानक़ाह से बाहर आ गए। हल्का हल्का अंधेरा अतराफ में फैलने लगा था। कपड़े तो खैर मैं आपके लिए अख्तर ही के ला दूंगा ताकि आपके जिस्म पर बिल्कुल ठीक आए। रहा खाने का मसला तो सुबह देखा जाएगा। आप नहीं जानते कि कितने बड़े तजुर्बे से गुजरे हैं। कई मर्तबा तो खुद मैं घबरा गया था। हालात ने इतनी जल्दी और गैर मुतवक्के तौर पर नए रुख इख्तियार किए थे कि अगर आपकी जगह कोई दूसरा होता तो जी छोड़ जाता, लेकिन आपने हिम्मत नहीं हारी। अब आप एक बिल्कुल आम आदमी की तरह एतदाल पर हैं। अब आपको भूख भी लगने लगी है और प्यास भी। अब तक मैं आपको संभाले हुए था। आपका इतने दिन इन खतरनाक हालात में जिंदा रहना, जबकि आप और मैं तकरीबन बेबस थे, किसी मौजज़े से कम नहीं। हमजाद कहता रहा, अब यह भी ज़रूरी हो गया है कि इस शहर को छोड़ दिया जाए। यहाँ सभी आपसे वाकिफ़ हैं। सब जानते हैं कि आप कत्ल किए जा चुके हैं। दूसरे एक कत्ल के सिलसिले में भी आप मुलव्विस हैं। मेरा मशवरा तो यही है, वैसे आपको इख्तियार है। अगर आपकी मर्ज़ी इस शहर में रहने की है तो ये ज़मानत मैं ले सकता हूँ कि आप पर कोई हाथ नहीं डाल सकेगा। लोग पहले ही आपसे खौफज़दा हैं और जब वो आपको दोबारा ज़िंदा हालत में देखेंगे तो किसी में इतनी हिम्मत नहीं होगी कि आपकी तरफ आंख उठाकर देख सके। लेकिन इसके बावजूद अगर किसी ने आपके हुजूर गुस्ताखी की, वो सख्त सज़ा पाएगा। मैं हमजाद की बात सुनकर फिक्रमंद हो गया। सब कुछ खुद मेरी नज़रों में था। बदायूं में रहना अपने लिए नई नई मुसीबतें मोल लेने के मुतरादिफ था, और इन मुश्किलों पर किसी तरह काबू भी पा लिया जाए तो हर वक्त किसी भी नागहानी मुसीबत के लिए खुद को तैयार रखना मेरे बस से बाहर था। खामखा ज़िंदगी अजीरन होकर रह जाती। इसीलिए मैंने बहुत सोच समझकर यही फैसला किया कि ये शहर छोड़ दूं, लेकिन उस वक्त तक नहीं जब तक रज़िया को रिहा न करा लूं। ये मसला मेरे लिए अभी बाकी था। इसके अलावा यह भी सोचना था कि यहाँ से अगर जाया भी जाए तो कहाँ जाया जाए। यही सवाल मैंने हमजाद से कर दिया। मेरा सवाल सुनकर वो मुस्कुराया और कुछ देर बाद कहने लगा, मैं पहले ही समझता था कि आपका फैसला कुछ मुख्तलिफ ना होगा। मैंने यही सोचा है कि ये शहर छोड़ दिया जाए। अब मसला ये किस शहर में जाना चाहिए ये मुझसे बेहतर आप जानते हैं, इसलिए कि मैं समझता हूँ कि अभी आप अपने कातिलों को नहीं भूले होंगे। मैं हमजाद के मायने खेज लहजे को सुनकर चौंक पड़ा। क्या तुम्हारी मुराद मेरठ के नवाब साहब के गुंडों से है? जी हाँ, उनसे इंतकाम अभी बाकी है, हमजाद ने संजीदगी से कहा। हमजाद की बात सुनकर मेरा खून खौलने लगा। मैं इस अरसे में अपने कातिलों को कतई भूल गया था। यकीनन मैं उन्हें ऐसी मौत मारूंगा कि उनकी रूहें भी पनाह मांगेंगी। मुझे सब याद है। वो हौलनाक रात मैं कभी नहीं भूल सकता जब उन बुज़दिलों ने मुझ निहत्ते को घेर कर कत्ल कर दिया था। हम मेरठ ही चलेंगे, लेकिन इससे पहले ज़रूरी है कि रज़िया की रिहाई का बंदोबस्त किया जाए। हमजाद के साथ इन्हीं बातों में रात हो गई। वो उसी रात जाकर न जाने कहाँ से बिस्तर और चारपाई उठा लाया। इसके अलावा वो मेरे लिए कपड़े लाना भी नहीं भूला था। वो अख्तर के कपड़ों के कई जोड़े ले आया था जो मैंने पहनकर देखे। जिस्म तो ज़ाहिर है अख्तर ही का था, कपड़े बिल्कुल ठीक थे। उस रात न जाने कितनी रातों के बाद मैं कुदरती नींद सोया। सुबह उठा तो हमजाद ने मेरे गुस्ल का पूरा सामान सजा रखा था। 2 बड़ी बाल्टियों में पानी, लोटा वगैरह सब कुछ था। एक तवील अरसे के बाद मैं जी भर के नहाया। फिर कपड़े वगैरह तब्दील करने के बाद मुझे ऐसा लगा कि अब से पहले गुजरे हुए दिन मुझ पर नहीं, किसी और पर गुजरे थे। वो सब जैसे एक भयानक ख्वाब था जिसका मुझसे कोई ताल्लुक़ नहीं। उस वक्त मेरे दिल में एक अजीब सी ख्वाहिश ने जन्म लिया। हमजाद, मैं अपनी हवेली में जाना चाहता हूँ।
لیکن ایسا کرنا خطرناک ہے، وہاں آپ کی موجودگی راز نہیں رہ سکے گی۔ میرا مشورہ ہے کہ جب تک آپ یہ شہر نہیں چھوڑتے اسی خانقاہ میں رہیں۔ یہاں میں آپ کو کسی طرح کی پریشانی نہیں ہونے دوں گا، آپ جو کہیں گے میں یہیں مہیا کر دوں گا۔ تم ٹھیک کہتے ہو، مگر میرا ارادہ وہاں مستقل طور پر رہنے کا نہیں، بس نہ معلوم کیوں جی چاہ رہا تھا۔ آپ کا جو حکم۔ چلیے۔ حمزہ تیار ہو گیا۔ چند ہی لمحوں بعد میں پاگلوں کی طرح اپنی حویلی کے ایک ایک کمرے میں چکراتا پھر رہا تھا۔ نہ جانے کتنے دنوں بعد میں پیروں پر چل کر اپنے دربار سے گزر رہا تھا۔ میرے اس احساس کو وہ لوگ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں جو ایک طویل عرصے تک اپنے گھر سے دور رہنے کے بعد دوبارہ گھر آئے ہوں۔ حالانکہ میرا یہاں آنا لا حاصل ہی تھا، ان خالی در و بام میں کیا دھرا تھا، مگر میرے ماضی سے ان کے رشتے ضرور تھے۔ ماضی جسے میں چاہوں بھی تو نہیں بھلا سکتا۔ میں اپنے حافظے سے ایک معمولی واقعہ بھی کھرچ کر نہیں پھینک سکتا تھا۔ میری سرگزشت واقعی اتنی عجیب اور پراسرار ہے کہ خود مجھے کبھی کبھی ایسا لگتا ہے جیسے یہ سب کچھ میرے ساتھ نہیں ہوا۔ اس حویلی میں جس میں اس وقت میں تھا، میرا بچپن گزرا تھا۔ یہیں پہلی مرتبہ میں نے خود کو نوجوان محسوس کیا تھا، بلکہ جوان ہونے کا ثبوت دیا تھا۔ میں جب اپنے سونے کے کمرے میں پہنچا تو نہ جانے کتنے حسین چہرے میری آنکھوں کے سامنے گھوم گئے۔ کیسے کیسے بدن تھے جو یہاں میرے پہلو میں کسمسائے تھے۔ میری وحشت بڑھتی گئی۔ میں پھر ایک مرتبہ حویلی کے مختلف کمروں کے چکر کاٹنے لگا۔ یہاں محفل عام جمتی تھی، یہاں میں قوالیاں کراتا تھا، اور یہاں یہ اور وہاں وہ۔ حمزات نے میری حالت کا اندازہ کرتے ہوئے واپس چلنے کو کہا۔ حویلی سے خانقاہ پہنچنے کے بعد میرے جسم کی پیاس جاگ چکی تھی۔ میں نے حمزات سے کہا، آج کی رات خالی نہیں جائے گی۔ رات تو آنے دیجیے، حمزات نے جواب دیا۔ آپ حیرت زدہ نہ رہ جائیں تو کہیے گا۔ اور واقعی حمزات نے مجھے جو کچھ کہا تھا ویسا ہی ہوا۔ پہلے تو میں اسے پہچانا ہی نہیں۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اتنے تھوڑے سے دنوں میں اس کا یہ حال ہو جائے گا۔ اس کی رخساروں کی ہڈیاں باہر آ گئی تھیں، چمکتی ہوئی آنکھیں اب بجھی بجھی سی تھیں۔ وہ بالکل بدلی ہوئی تھی۔ مجھے دیکھ کر اسے بھی جیسے سکتہ ہو گیا۔ شاید اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ میں اس سے مل جاؤں گا۔ رسیا، میں نے اسے مخاطب کیا۔ وہ جیسے نیند سے بیدار ہو گئی۔ یہ تمہاری حالت کیا ہو گئی ہے؟ کیا میں کوئی خواب دیکھ رہی ہوں؟ وہ پہلی مرتبہ بولی۔ نہیں، یہ کوئی خواب نہیں، حقیقت ہے۔ تم میرے پاس ہو، میری آغوش میں نے رضیہ کو اپنے سینے سے لگاتے ہوئے کہا۔ وہ میرے سینے سے لگتے ہی ایک دم پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، پھر ہچکیوں کے دوران کہنے لگی، تم بے وفا ہو، تم نے مجھے بھلا دیا تھا، تم خود غرض ہو۔ نہ جانے وہ کیا کیا کہتی رہی، اور میں اسے اپنے سینے سے لگائے اسے تسلیاں دیتا رہا۔ پھر اچانک اس نے ایک ایسی اطلاع دی جس نے مجھے لرزا دیا۔ جانتے ہو وہ مر گیا۔ کون؟ میں نے پوچھا۔ ہمارا منا، وہ بولی، اور پھر رونے لگی۔ مجھے رضیہ سے یہ اطلاع سن کر سخت صدمہ ہوا۔ میں اس تمام ہنگامے میں اس ننھے کو قطعی بھول گیا تھا جس پر مجھے کئی بار بے انتہا پیار آیا تھا، اور مجھ میں خواہش جاگی تھی کہ کاش میں اسے اپنی گود میں لے سکتا، پیار کر سکتا۔ یہ خبر سن کر میری نفسانی خواہشات نہ جانے کہاں غائب ہو گئیں۔ اسی وقت حمزات نے مجھ سے کہا، اسے صبح ہونے سے پہلے واپس بھی پہنچانا ہے، اس لیے کہ جب تک کیس کا قانونی طور پر اس کے حق میں فیصلہ نہ ہو جائے اس کا آزاد ہونا دشوار ہے۔ میں اسے صرف آپ کے لیے جیل سے نکال کر لایا ہوں، یا دوسری صورت یہ بھی ممکن ہے کہ اسے غائب ہی کر دیا جائے، مگر اس صورت میں ہر وقت اسے ساتھ رکھنا آپ کے لیے بھی خطرناک ہو سکتا ہے، اس لیے کہ جیل سے فرار ہونے کا الزام بھی آپ کے سر آ جائے گا۔ پولیس اس کی تلاش میں رہے گی۔ حمزات کی باتیں صرف میں ہی سن سکتا تھا۔ یہ حمزات کے لیے بہت معمولی سا کرشمہ تھا کہ وہ اپنی بات جسے سنانا چاہتا صرف وہی سنتا، کوئی دوسرا نہیں۔ حالانکہ ایک عرصے تک وہ رضیہ سے ہم کلام رہ چکا تھا، مگر اب رضیہ بھی اس کی بات سننے کی اہل نہیں تھی۔ میں نے حمزات کی بات پر غور کیا، وہ صحیح کہہ رہا تھا۔ اس وقت رضیہ کا جیل سے فرار میرے لیے مسئلہ بن سکتا تھا۔ رضیہ کی ہچکیاں اب کسی قدر کم ہو گئی تھیں۔ میں نے دانستہ بچے کے بارے میں مزید تفصیل سے اس وقت اجتناب کیا تاکہ بچے کے ذکر سے رضیہ کو تکلیف نہ ہو۔ میں نے اس کے رخساروں سے آنسو صاف کر دیے۔ تم واقعی شیخ کرامت ہو یا کوئی اور، مجھے اس سے کوئی مطلب نہیں۔ میں صرف اتنا جانتی ہوں کہ تم میرے ہو، اور میرے لیے یہی جاننا کافی ہے۔ میں نے تمہارے لیے تمام دنیا سے رشتہ منقطع کر دیا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ تم اس دنیا کے آدمی ہو،
और बदायूं ही के रहने वाले हो। जो भी हो, मैं कुछ नहीं जानती, लेकिन मैं तुमसे इतना ज़रूर पूछूंगी कि तुमने मुझे धोखा क्यों दिया। रज़िया काफ़ी संभल चुकी थी। मेरे लिए अब ज़रूरी हो गया था कि उसके जहन से अपने बारे में शकूक व शुबहात दूर कर दूं। इसीलिए मैंने उससे कहा, रज़िया, मैंने तुम्हें कोई धोखा नहीं दिया। अगर मेरा मकसद तुम्हें धोखा देना होता तो इस वक्त तुम मेरे पहलू में ना होती। हालात कुछ इस तरह के थे कि अख्तर के जिस्म से रब्त पैदा करने के लिए मुझे वक्त चाहिए था, जिसका इल्म मुझे पहले से नहीं था। ऐन वक्त पर मुझे मालूम हुआ कि मैं 21 दिन तक कतई उज़्वे मुअत्तल होकर रह जाऊंगा, वरना तुम इन हालात से ना गुजरती। मैंने तुमसे अपने बारे में जो कुछ कहा था वो हर्फ ब हर्फ सच है। लोग एक बड़ी गलत फहमी में मुब्तला हैं। हो सकता है कि शेख करामत मेरा हमशक्ल हो, जिसकी बिना पर सारे मफरूजात लोगों ने खुद ब खुद खड़ लिए। तुम बहुत जल्द खुद देखोगी कि मैंने जो कुछ तुमसे कहा था उसमें कुछ भी झूठ नहीं। मैं अपने अल्फाज से एक मर्तबा फिर रज़िया को धोखा दे रहा था। उसके चेहरे से बेयकीनी की परछाइयाँ दूर होती जा रही थीं। ऐसा इसलिए भी ज़रूरी था कि मुझे अब वाकई रज़िया के साथ दिली लगाव महसूस होने लगा था। हालांकि उस वक्त रज़िया में इतनी जिस्मानी कशिश नहीं रह गई थी जो कभी थी, लेकिन उसकी खुद सुपुर्दगी का वालिहाना अंदाज अब भी वही था। मैं रज़िया को समझा रहा था कि अगर मैं वाकई तुम्हारी दुनिया का कोई फ़र्द होता तो तुम खुद सोचो कि बग़ैर जिस्म के इतने दिन जिंदा किस तरह रहता, फिर अपना कटा हुआ सर किसी दूसरे जिस्म के साथ किस तरह जोड़ लेता, और सबसे आखिर में ये कि तुम इस वक्त मेरी आगोश में किस तरह होती। मैंने देखा कि मेरे दलाइल से अब वो मुतमईन हो चुकी है। तुम्हें अभी 3 दिन जेल में और गुजारने पड़ेंगे। मुझे मालूम है कि फ़ैसला होने में अभी 3 दिन बाकी हैं। मैं चाहता हूं तुम्हें कानूनी तौर पर बाइज्जत बरी कर दिया जाए, और तुम देखोगी कि ऐसा ही होगा। सच? वो एकदम खुश होकर मुझसे लिपट गई। हाँ, सुबह होने से पहले तुम्हें फिर जेल में पहुंचा दिया जाएगा। ये 3 दिन मुसीबत के और काट लो। और हाँ, मैं तुमसे अब कुछ छुपाना नहीं चाहता। तुम्हारे रिहा होने के बाद मैं कुछ दिन के लिए अपनी दुनिया में जाऊंगा। वहां से वापसी पर तुम्हें साथ लेकर हमेशा के लिए ये दुनिया छोड़ दूंगा। इस अरसे में तुम अपने घर पर ही रहोगी। लेकिन क्यों? मुझे भी अपने साथ क्यों नहीं ले जा रहे हो? बहुत सी बातें हैं, बहुत सी मसलहतें हैं जिनसे रफ्ता रफ्ता तुम भी आगाह हो जाओगी। फिलहाल जो मैं तुमसे कह रहा हूं उस पर खामोशी से अमल करो। यही मेरे और तुम्हारे लिए बेहतर है। तुमने हालात से घबरा कर अब तक मेरे बारे में पुलिस को जो कुछ बताया है, मैं जानता हूं कि इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं। तुम्हारी जगह कोई भी लड़की होती तो वो ऐसा ही करती। हालात इतने गैर मुतवक्के और अजीब थे कि मुझे इस सिलसिले में तुमसे कोई शिकवा नहीं। लेकिन अब आइंदा तुम मेरे बारे में किसी से कुछ नहीं कहोगी। मेरी बात सुनकर रज़िया ने असबात में सर हिला दिया और कुछ देर खामोश रहकर कहने लगी, तुम कितने दिन बाद वापस आओगे? पहले से कुछ कहना मेरे बस में नहीं, लेकिन मैं जल्द से जल्द तुम तक पहुंचने की कोशिश करूंगा। और सुनो, ये रात आखिरी नहीं, मैं जाने से पहले तुमसे मिलकर जाऊंगा। खैर, इन बातों को छोड़ो। देखो, रात दबे पांव गुजर रही है और ये रात बहुत दिन बाद आई है, एक तवील और थकावट वाले इंतज़ार के बाद। रज़िया मेरा इशारा समझकर और भी सिमट गई। मैंने गुस्ल के लिए पानी पहले ही मंगवा कर रखा था। मैं खानका के हिस्से में जाकर नहाया और कपड़े तब्दील करके मैंने हमजाद को तलब किया। आपने बहुत देर कर दी, देखिए बिल्कुल सुबह होने वाली है। बहरहाल मैं कोशिश करूंगा कि रज़िया पर कुछ शुबा ना किया जाए और जिस तरह खामोशी से मैं लाया था उसी तरह वापस पहुंचा दूं। हमजाद रज़िया को लेकर चला गया और मैं रात भर जागने के सबब फौरन ही सो गया। उस रात के बाद एहतियातन मैंने रज़िया को नहीं बुलाया और बकिया 2 रातें मेरी आगोश खाली रहीं। मैंने मसलहतन भी ऐसा किया था ताकि कोई नया हंगामा ना खड़ा हो जाए। अब मैं जो भी करना चाहता था मेरठ पहुंचकर ही करना चाहता था। दूसरे जज्बा इंतकाम मुझे मजबूर कर रहा था कि मैं जल्द से जल्द मेरठ पहुंचकर अपने कातिलों को मज़ा चखाऊं। नवाब साहिब के गुंडों को मैं अभी भूला नहीं था और ना खुद नवाब साहिब को, जिनके सबब मुझे इतने बड़े अजाब से गुजरना पड़ा था। फिर नवाब साहिब का तबीब ख़ास भी मेरी नज़र में था, जिसने नरगिस के ज़रिए मुझे धोखा देकर मालूम कर लिया था कि मैं किस शहर का हूँ। ये सारे कर्ज मुझे उतारने थे। वो 3 दिन इन्हीं हालात को सोचते हुए गुजर गए। 3 दिन से पहले मैं बदायूं नहीं छोड़ सकता था, इसलिए कि रज़िया का मामला अभी बीच ही में लटका हुआ था। हमजाद ने मुझे बताया था कि शहर में लोग यही सोच रहे हैं कि रज़िया को उम्र कैद हो जाएगी। मैंने हमजाद से गुफ्तगू की। रज़िया के लिए जो कुछ सोचा था
وہ بالکل قرین قیاس اور ممکن تھا۔ رضیہ اس طرح صاف بچ سکتی تھی۔ جس دن رضیہ کے مقدمے کا فیصلہ سنایا جانے والا تھا، حمزات میرے حکم پر صبح ہی کچہری پہنچ گیا۔ آج بھی تمام شہر اختر کے قتل کا فیصلہ سننے ٹوٹ پڑا تھا، حالانکہ ان سب کو یقین تھا کہ رضیہ عمر قید سے نہیں بچ سکتی اور فیصلہ یہی سنایا جائے گا، لیکن ہر شخص مضطرب تھا۔ مقدمہ پیش ہوا، مگر وکیل صفائی کی کمزور جرا مشکل سے 5 منٹ بھی نہ چلی۔ جج ایڈورڈ نے فیصلہ لکھنے کے لیے قلم اٹھایا۔ میں یہ سب کچھ خانقاہ میں آنکھیں بند کیے دیکھ رہا تھا۔ اچانک جج کی کرسی کے پیچھے مجھے حمزات نظر آ گیا۔ میں سمجھ گیا کہ اب کیا ہونے والا ہے۔ شاید جج بھی فیصلہ لکھنے کے لیے قلم اٹھانے سے پہلے ناواقف تھا کہ اس کا قلم کیا فیصلہ لکھے گا۔ جج پر حمزات پوری طرح مسلط ہو چکا تھا۔ جج فیصلہ لکھ کر جب بآواز بلند پڑھنے لگا تو اچانک اس کی آواز بے جان سی ہونے لگی۔ وہ لمحے کے لیے رکا اور پانی مانگا۔ اسے فوراً پانی پیش کیا گیا۔ جج اپنے فیصلے پر خود حیران تھا اور اب آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر سامنے رکھے ہوئے کاغذ کو گھور رہا تھا۔ ساری عدالت میں سناٹا تھا۔ لوگوں نے جو کچھ اب تک سنا تھا وہ ان کے لیے انتہائی غیر متوقع اور حیرت میں ڈال دینے والا تھا۔ وہ پورا فیصلہ سننے کے منتظر تھے۔ جج ایڈورڈ اپنی پیشانی رگڑ رہا تھا۔ ایک مرتبہ اس نے کرسی سے اٹھنا چاہا، لیکن لوگوں نے دیکھا کہ ایک جھٹکے کے ساتھ وہ پھر کرسی پر بیٹھ گیا۔ وہ عدالت برخاست کرنا چاہتا تھا، لیکن ایسا نہیں کر سکا۔ اس کی زبان بھی اب اس کے قابو میں نہیں تھی۔ اس نے کچھ کہنا چاہا، لیکن لوگوں کو کچھ سنائی نہ دیا۔ جج پسینے میں شرابور ہو گیا۔ لوگوں کو جیسے سکتہ سا ہو گیا تھا۔ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ جج کو کیا ہو گیا۔ جج نے ایک دم گھبرا کر جلدی سے سامنے رکھا ہوا کاغذ اٹھایا اور پھر بلند آواز پڑھنے لگا۔ اب لوگ اس کی آواز سن رہے تھے۔ جج نے فیصلہ سنایا اور عدالت برخاست کر دی اور فوراً اپنی کرسی سے اٹھ کر اپنے چیمبر کی طرف بڑھنے لگا۔ اس کے قدم واضح طور پر ڈگمگا رہے تھے۔ ایک اردلی نے آگے بڑھ کر اسے سہارا دیا۔ جج کے کرسی سے اٹھتے ہی عدالت کا کمرہ جیسے مچھلی بازار بن گیا۔ ہر شخص جج کے فیصلے پر الجھ رہا تھا۔ جج نے رضیہ کو باعزت بری کر دیا تھا۔ اس کی دلیل اس نے یہ دی تھی کہ رضیہ کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، جو اس کے بیان سے ظاہر ہے، اور اختر کا قتل بھی اسی کا نتیجہ ہے۔ فیصلہ مختصر ہونے کے باوجود جامع تھا۔ اس فیصلے پر مرزا قدیر بیگ ہی نہیں بلکہ جمشید علی بھی خوش تھے، اور یہ ان کی اعلیٰ ظرفی ہی تھی کہ وہ اپنے بیٹے کی قاتلہ کے باعزت بری ہونے پر بھی خدا کا شکر ادا کر رہے تھے۔ رضیہ بہرحال ان کی بھانجی تھی۔ بیٹے کا غم تو جھیل ہی چکے تھے، بہن کی بیٹی کی موت وہ کس طرح برداشت کرتے۔ فیصلہ سننے کے بعد مرزا قدیر بیگ اور جمشید علی گلے لگ کر رونے لگے۔ قدیر بیگ بھی اختر کے قتل پر بہت غمزدہ تھے۔ سارا شہر اس غیر متوقع فیصلے کو سن کر ششدر رہ گیا تھا۔ انہیں اس فیصلے کے پیچھے بھی شیخ کرامت کی کوئی کرامت نظر آ رہی تھی۔ رضیہ اپنے باپ مرزا قدیر بیگ کے ساتھ اپنے گھر چلی گئی۔ میرے ذہن سے ایک بڑا بوجھ ہلکا ہو گیا تھا۔ حمزات نے واقعی بہت بڑا کام کیا تھا۔ دوپہر کے بعد جب وہ واپس لوٹا تو میں نے اسے بہت شاباش دی۔ اب کیا ارادہ ہے؟ یہ کام تو ہو گیا۔ میرا خیال ہے کہ آج ہی کیوں نہ میرٹھ چلا جائے، لگے ہاتھوں نواب کے غنڈوں سے بھی نمٹ لیا جائے۔ حمزات نے کہا، بس آج کی رات میں شہر میں اور رہنا چاہتا ہوں۔ کیا تم جانتے ہو کہ میں یہ رات کہاں گزارنا چاہتا ہوں؟ میں نے حمزات سے پوچھا۔ رضیہ کی حویلی۔ کہیے کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ تم نے ٹھیک کہا ہے۔ دراصل میں نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ بدایوں چھوڑنے سے قبل ایک مرتبہ پھر اس سے ملوں گا۔ آدھی رات گزرنے سے کچھ دیر پہلے حمزات مجھے لے کر شہر کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس نے مجھے رضیہ کی حویلی کی چھت پر اتار دیا۔ میں اندھیرے میں حمزات کی رہنمائی میں نیچے جانے والے زینے کی طرف بڑھا۔ نیچے پہنچ کر میں نے دیکھا کہ رضیہ کا کمرہ اندر سے بند ہے۔ میں نے بہت آہستہ سے دستک دی، لیکن کوئی جواب نہ ملا۔ مجبوراً مجھے پھر چھت پر آنا پڑا اور وہاں سے پش کی طرف باغ میں اتر کر اس کی کھڑکی تک پہنچ گیا، جو اکثر کھلی رہتی تھی، مگر آج خلاف معمول وہ بھی بند تھی۔ میں نے کھڑکی پر دباؤ ڈالا تو وہ اندر کی طرف کھل گئی، اندر سے بند نہیں کی گئی تھی۔ میں کھڑکی پر چڑھ کر اندر کمرے میں آہستگی کے ساتھ کود گیا۔ پھر جیسے ہی رضیہ کی مسیری کی طرف بڑھا، ایک دم کسی کی گھٹی گھٹی چیخ نکل گئی۔ چور! وہ بری طرح چیخے جا رہی تھی۔ میں نے جلدی سے آگے بڑھ کر اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ میں اس کی آواز سے پہچان چکا تھا کہ یہ رضیہ کی ماں زرینہ ہے۔ رضیہ بھی ایک دم اپنی ماں کی چیخ سن کر ایک دم اٹھ بیٹھی تھی اور حیرت سے اس تمام منظر کو دیکھنے لگی۔ کمرے میں ہلکی، بہت ہی ہلکی لالٹین کی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔
اس سے پہلے کہ صورتحال مزید بگڑتی، میں نے حمزاد کو طلب کر لیا اور نہ معلوم اس نے کیا کیا کہ زرینہ ایک دم میرے ہاتھوں میں جھول گئی۔ جلدی سے رضیہ اٹھی اور اس نے لالٹین کی لو اونچی کر دی۔ میں جھنجھلا کیا، یہ کیا حماقت تھی؟ جب تمہیں معلوم تھا کہ آج رات میں آنے والا ہوں تو تمہیں الگ سونا چاہیے تھا، اپنی ماں کو دوسرے کمرے میں سلانا چاہیے تھا۔ رضیہ میرا غصہ دیکھ کر سہم گئی۔ پھر اس نے اپنی ماں کی طرف دیکھا۔ انہیں کیا ہو گیا؟ یہ کیا کر دیا تم نے؟ رضیہ نے رقت بھرے لہجے میں پوچھا۔ یہ صرف بے ہوش ہوئی ہیں، صبح تک ہوش میں آ جائیں گی۔ مگر تم نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا، میں نے برہمی سے کہا۔ امی خود ضد کر کے میرے پاس سو گئی تھیں، ورنہ تم تو جانتے ہی ہو ان کا کمرہ الگ ہے۔ ابھی رضیہ اتنا ہی کہہ پائی تھی کہ کمرے کا دروازہ زور زور سے پیٹا جانے لگا۔ رضیہ، رضیہ، کیا ہوا میری بیٹی؟ دروازہ کھولو۔ یہ آواز مرزا قدیر بیگ کی تھی۔ یہ ایک نئی مصیبت تھی۔ یقیناً قدیر بیگ نے زرینہ کی چیخ سنی تھی۔ میں نے آہستہ سے رضیہ کے کان کے قریب منہ لے جا کر کچھ کہا اور رضیہ کی مسیری کے نیچے گھس گیا۔ رضیہ نے دروازہ کھول دیا۔ میں نے رضیہ کی مسیری کے نیچے پڑے پڑے آنکھیں بند کر کے اپنے تصور کی قوت کو جگایا۔ اب میرے سامنے رضیہ کا پورا کمرہ تھا۔ مرزا قدیر بیگ گھبرائے ہوئے کمرے میں داخل ہوئے۔ وہ چیخ کس کی تھی؟ کیا ہوا تھا تمہیں؟ میں نے محسوس کیا کہ دوری کے سبب قدیر بیگ یہ تمیز نہیں کر پائے کہ چیخ رضیہ کی تھی یا زرینہ کی تھی۔ نہیں تو ابو، یہاں تو کچھ بھی نہیں۔ دیکھیے امی بھی آرام سے سو رہی ہیں، میری آنکھ تو آپ کے دروازہ پیٹنے سے کھلی ہے۔ پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا ہے۔ قدیر بیگ بڑبڑاتا ہوا واپس چلا گیا اور پھر کہا، سو جاؤ تم۔ رضیہ نے فوراً آگے بڑھ کر دروازہ بند کر دیا۔ جب قدیر بیگ کے قدموں کی چاپ کہیں دور جا کر معدوم ہو گئی تو میں مسیری کے نیچے سے نکلا اور رضیہ سے کہنے لگا، یہ سب تمہاری حماقت کا نتیجہ ہے۔ بہرحال جو ہوا اس پر خاک ڈالو۔ میں آج تمہاری دنیا چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ میں نے تم سے وعدہ کیا تھا کہ جانے سے پہلے تم سے ضرور ملوں گا۔ دیکھ لو میں آ گیا۔ یہ کہہ کر میں نے رضیہ کو اپنی طرف کھینچ لیا۔ وہ مسیری کے سرانے کھڑی تھی۔ وہ اپنی ماں کی طرف دیکھ کر کسمسائی۔ وہ صبح سے پہلے نہیں جاگیں گی۔ پھر میرے حکم پر حمزاد نے زرینہ کو مسیری سے اٹھا کر نیچے دری بچھا کر لٹا دیا۔ رضیہ حیرت سے اپنی ماں کی طرف دیکھ رہی تھی۔ جب رضیہ نے مجھے کسی اندیکھے وجود کو مخاطب کرتے ہوئے دیکھا تو حیرت زدہ رہ گئی، لیکن اس وقت کچھ بھی نہ بولی تھی کہ اپنی ماں کے جسم کو اس طرح فضا میں بلند ہوتا دیکھ کر اور پھر نیچے فرش پر لیٹے دیکھنے کے بعد وہ ضبط نہ کر سکی۔ یہ کیا ہے؟ تم کس سے بات کر رہے تھے؟ ابھی تم نے کسے حکم دیا تھا؟ ان سب باتوں میں نہ پڑو۔ تم تو جانتی ہو میں اپنی دنیا کا بے تاج بادشاہ ہوں۔ میرے کچھ خادم ہر وقت میرے حضور ہر کام بجا لانے کے لیے موجود رہتے ہیں، لیکن اس سے پہلے کہ میں کھو جاتا میں نے حمزاد کو طلب کیا اور اسے حکم دیا کہ باغ میں کہیں نہ کہیں سے پانی لا کر رکھے تاکہ میں فوری طور پر غسل کر سکوں۔ آپ کو اسی کمرے کی کھڑکی کے نیچے 2 بالٹی پانی بھرا ہوا مل جائے گا۔ آپ مطمئن رہیں، آپ آرام سے باغ میں غسل کر سکتے ہیں، مگر یہ خیال رہے کہ بالکل صبح نہ ہو جائے۔ حمزاد یہ کہہ کر مجھ سے رخصت ہو گیا۔ رضیہ صرف میرا حکم سن سکی تھی، حمزاد کی بات اس نے نہیں سنی تھی۔ تم نے مجھے بڑے عجیب حالات سے دوچار کر دیا ہے۔ یقین کرو کہ اب میرے قریبی عزیز بھی مجھ سے خوفزدہ رہنے لگے ہیں۔ آج دن بھر کوئی میرے قریب نہیں آیا۔ وہ نامعلوم مجھے کیا سمجھتے ہیں؟ رضیہ میرے سینے سے لگی ہوئی کہہ رہی تھی۔ ایسا ہونا قدرتی چیز ہے۔ تم نے پولیس کے سامنے جو بیانات دیے، پھر اس سے پہلے تم نے قتل کیا۔ سب سے تعجب خیز بات یہ کہ تم باعزت بری کر دی گئیں۔ ان حالات میں لوگ سب کچھ سوچنے پر مجبور ہیں کہ تمہارے ساتھ یقیناً کچھ پراسرار اور نادیدہ قوتیں ہیں جنہیں سمجھنا ان کے بس میں نہیں۔ میں صبح ہونے سے کچھ دیر پہلے ہی اٹھ گیا۔ میں نے رضیہ کو آخری بار گلے لگایا اور بہت جلد لوٹنے کا وعدہ کر کے اس سے رخصت ہو گیا۔ میں نے دیکھا کہ آنسوؤں کے بوجھ سے اس کی پلکیں بوجھل تھیں۔ میں کھڑکی ہی کے راستے نیچے باغ میں اتر گیا۔ میرے حکم کے مطابق کھڑکی کے نیچے ایک طرف 2 بالٹیاں پانی سے لبالب بھری ہوئی تھیں۔ میں انہیں اٹھا کر اندر گھنے درختوں کے درمیان لے گیا۔ کپڑے اتارے اور جلدی جلدی غسل سے فارغ ہو کر میں نے حمزاد کو طلب کیا۔ جب میری نظر سامنے رضیہ کے کمرے کی کھڑکی پر پڑی تو دیکھا کہ وہ ابھی تک کھڑکی میں کھڑی تھی، لیکن میں نے اس سے ملنا مناسب نہیں سمجھا اور چپ چاپ حمزاد کو ساتھ لے کر ویران خانقاہ کی طرف روانہ ہو گیا۔ رات بھر کی تھکن کے بعد میرا سونا بہت ضروری تھا اور خانقاہ سے بہتر پناہ گاہ کہاں ہو سکتی تھی۔ میں خانقاہ میں پہنچتے ہی بستر پر گر گیا اور بہت جلد بے خبر ہو گیا۔ میری آنکھ کھلی تو شام قریب تھی۔
मैं जल्दी जल्दी हाथ मुंह धोकर फारिग हुआ और हमजाद को तलब किया। हुक्म, उसने कहा। मैं चाहता हूं कि रात होने से पहले मेरठ पहुंच जाएं। तुम्हारा क्या ख्याल है? मैंने हमजाद से पूछा। जैसा आपका हुक्म, लेकिन आप किस तरह चलना पसंद करेंगे? मेरा मतलब यह है कि अगर आप चाहें तो सफ़र की तवालत को कम किया जा सकता है। मैं तुम्हारा मतलब नहीं समझा। मैं आपको सिर्फ चंद लम्हों में वहां तक पहुंचा सकता हूं, मगर इसके लिए ज़रूरी है कि आप होश में ना हो। मुझे क्या एतराज़ है? रहा बेहोश होने का मसला, तो ये तुम जानो। तुमने इसे ज़रूरी कहा है तो यकीनन कोई बात होगी। ऐसा इसलिए ज़रूरी है कि आपके हवास पर कोई गलत असर ना पड़े। मैं एक मर्तबा देख चुका हूँ कि ज़्यादा ऊंची परवाज़ आपके लिए नाकाबिल बर्दाश्त है। वो शहर मेरे लिए कतई अजनबी है। मुझे कदम कदम पर तुम्हारी रहनुमाई की ज़रूरत होगी। इसलिए मैं तुम्हें इजाज़त देता हूँ कि तुम बग़ैर तलब किए भी उस वक्त तक मेरे साथ रह सकते हो जब तक मैं तुम्हें मना ना कर दूँ। जी बेहतर है। हमजाद ने आनन फानन तमाम तैयारी कर ली। अब ना तो खानकाह में वो चारपाई और बिस्तर था जिस पर सोकर मैंने दिन गुजारे थे, न दूसरा सामान, बाल्टियाँ, लोटे और न जाने क्या क्या अगड़म छगड़म। उसने समेटा और कहीं चला गया। चंद लम्हों के बाद जब वो लौटा तो मैंने पूछा, वो सारा सामान कहाँ फेंक दिया है? जिन गरीबों का था उन्हें वापस कराया। अच्छा, अब चलते हैं। ये कहकर उसने अपना हाथ मेरी आंखों पर रख दिया। मेरा जहन तारीक होता चला गया। जब मुझे दोबारा होश आया तो मैंने खुद को एक कुएं की आड़ में लेटा हुआ पाया। ये जगह मेरे लिए अजनबी थी। शायद ये कोई गांव था। दूर दूर तक अंधेरा और सन्नाटा था। मैंने हमजाद को अपने ऊपर झुका हुआ महसूस किया। वो मुझे होश में आता देख रहा था। आप खिलाफ तवक्को बहुत देर बेहोश रहे। ये मेरठ का एक करीबी गांव है। मैंने सोचा था यहाँ तक पहुँचकर आपको होश में ले आऊँगा, लेकिन आपकी बेहोशी तवील हो गई। गालिबन अभी तक आप पूरी तरह सेहतमंद नहीं हुए हैं। मेरा मशवरा है कि अब आप लड़कियों से गुरेज करें। उसूलन नया जिस्म मिलने के बाद कम से कम आपको 40 दिन तक लड़कियों से गुरेज करना था। बहरहाल अच्छा था कि ये जगह गांव से बाहर थी, वरना आपको देखकर पहचान लिया जाता। मेरा ख्याल ये था कि इस जगह से मेरठ तक क्योंकि बहुत कम फासला है, इसलिए आप बाकायदा होश में सफ़र करें ताकि शहर में पहुंचकर मुश्किलात का सामना न करना पड़े। अभी वहां पहुंचकर सबसे पहले कोई ठिकाना तलाश करना है। मेरा ख्याल था कि हम दिन ढलने से पहले मेरठ पहुंच जाएंगे तो आज ही रिहाइश का मसला भी हल हो जाएगा। अब रात हो चुकी है। आपको किसी सराय में रात गुजारनी पड़ेगी। चलो, अब जो भी हुआ ठीक है, अब हमें चलना चाहिए। हमजाद ने मेरा हाथ पकड़ा और बुलंदियों में परवास करने लगा। परवास का तजुर्बा मेरे लिए नया ना होते हुए भी अजीब सा था। इससे पहले मैंने सिर्फ अपने कटे हुए सर के साथ परवास की थी। पूरे जिस्म के साथ मेरी पहली परवास थी। मेरे कानों के इधर उधर तेज हवाएं साएं साएं करती गुजर रही थीं। हम न मालूम कितनी तेज परवास कर रहे थे, इसलिए कि चंद लम्हों में एक शहर के आसार नमूदार होने लगे। शहर से कुछ फासले ही पर हमजाद ने मुझे ज़मीन पर उतार दिया, बहुत आहिस्तगी के साथ, कि मुझे गुमान भी ना हुआ कि मैं इतनी बुलंदी से ज़मीन पर पहुंच गया हूं। चंद मिनटों में ही हम शहर में दाखिल हो गए। कहीं किसी करीबी मस्जिद से अजान की आवाज़ आई। मैंने अंदाज़ा लगाया कि इशा का वक्त हो चुका है। हमें बदाइयों से चले काफ़ी देर हो चुकी थी। हमजाद मुझे महलों के नाम बताता जा रहा था। ये घंटा घर है, ये खैर नगर दरवाज़ा और ये सदरिया लाल की बनी सराय वगैरह वगैरह। मैं बहुत देर तक शहर में घूमता रहा। बाजार बंद हो चुके थे, लेकिन गली कूचों में अभी भी जिंदगी बाकी थी। मुझे ये शहर अच्छा लगा। वैली बाजार से कुछ पहले उस जमाने में एक सराय थी। मैंने रात वहीं बसर करने का प्रोग्राम बनाया। हमजाद ने मुझे बताया कि वैली बाजार तवाइफों का महल्ला है। मुझे उसकी सितम ज़रीफ़ी पर बहुत हंसी आई। उसने मुझे ठहराया भी तो कहा। फिर इस पर उसके ये मशवरे कि मैं लड़कियों से दूर रहूं। वो रात मैंने सराय में बसर की। हमजाद भी मेरे साथ था। सुबह उठकर सबसे पहला काम हमजाद ने यह किया कि मेरे कपड़ों और दीगर ज़रूरी सामान का इंतज़ाम कर दिया और साथ ही साथ उसने मेरी जेबें रुपयों से भर दी। सामान सराय में छोड़कर वो मुझे लेकर शहर में निकल गया। उसने मुझे बताया कि मेरे कातिल कहाँ रहते हैं। इस शहर में कोई मेरा शनासा नहीं था, सिवाय उन गुंडों के जिन्होंने मुझे कत्ल किया था, या उन आलिमों के जो मेरी तलाश में बदायूं पहुंचे थे। इसलिए सबसे पहला काम मेरे लिए ये था कि उन गुंडों को ठिकाने लगाऊं। अब उनके ढूंढने का मसला दरपेश था। हमजाद कदम कदम पर रहनुमाई कर रहा था।
ہمیں اب چلتے چلتے دوپہر ہو گئی تھی۔ ہم اس وقت صدر کے علاقے میں تھے۔ وہاں ایک بوسیدہ سے ہوٹل میں میں نے کھانا کھایا۔ حمزات نے مجھے بتایا کہ نواب صاحب کا قیام بیگم پل میں ہے۔ اسی دن میں نے ایک مکان اس علاقے میں خرید لیا۔ روپوں کی میرے پاس کوئی کمی نہیں تھی۔ یہ مکان مجھ سے پہلے کسی انگریز افسر کے تصرف میں تھا جو اب اپنے وطن جانے والا تھا۔ مالک مکان سے میں ملا تو اس کا ارادہ اس مکان کو کرائے پر اٹھانے کا تھا، لیکن جب میں نے ایک بڑی رقم کی پیشکش کی تو وہ مکان بیچنے پر راضی ہو گیا۔ بیگم پل کے علاقے میں مکان خریدنا دشوار کام تھا، اس لیے کہ اس علاقے میں زیادہ تر طبقہ عمرہ کی رہائش تھی اور زیادہ تر مکان ان کے اپنے تھے۔ بہت سی مصلحتیں میرے پیش نظر تھیں۔ ایک تو یہاں مکان لینے کا سبب یہ تھا کہ نواب صاحب کی کوٹھی یہاں سے بہت قریب تھی، دوسرے یہ علاقہ صاف ستھرا تھا۔ سر چھپانے کے لیے جگہ ملنے کے بعد مجھے اب دوسری باتیں سوجھیں۔ اسی دن حمزات نے اس مکان کو اعلیٰ درجے کے ساز و سامان سے لیس کر دیا۔ ایرانی قالین وہ میری بدایوں والی حویلی سے اٹھا لایا تھا۔ آس پاس رہنے والے لوگ مجھ سے قطعی نا آشنا تھے۔ مصلحتاً مالک مکان کو میں نے اپنا نام بھی رشید یار جنگ بتایا تھا۔ اس پر میرا یہی تاثر قائم ہوا تھا کہ میرا تعلق بھی زابین کے خاندان سے ہے۔ میرے گھر کے ٹھاٹ باٹ اب کسی نواب کی حویلی سے کم نہیں تھے۔ ان سب ہنگاموں میں رات ہو گئی۔ مغرب کی اذان کے بعد میں نے حمزات سے کہا، قبلہ نواب صاحب کی تو کچھ خبر لو، وہ کیسے ہیں؟ میرے لہجے سے حمزات سمجھ گیا کہ میرا مطلب کیا ہے۔ حمزات کے جانے کے بعد میں نے اس کا تصور کیا۔ میں نے دیکھا کہ وہ ایک حویلی میں داخل ہو رہا ہے۔ اسی کے ساتھ میں اپنے تصور سے بھی دیکھتا رہا۔ یہ بڑا تالان تھا۔ یہ حویلی کسی بھی طرح میرے مکان کی سج دھج سے کم نہ تھی۔ حمزات ایک بڑے کمرے میں داخل ہوا۔ کمرے میں دبیز قالین بچھے ہوئے تھے۔ دائیں طرف ایک بڑی سی چوکی پڑی تھی اور اس کے قریب ایک میز کے گرد کچھ کرسیاں رکھی ہوئی تھیں، جن میں سے ایک پر کوئی ضعیف شخص بیٹھا شراب پینے میں مصروف تھا۔ ضعیف شخص کے ساتھ اس نوجوان کو دیکھ کر میرے ذہن میں عجیب سے خیالات آئے۔ یہ دونوں چہرے میرے لیے اجنبی تھے۔ میں نے دیکھا کہ حمزات ضعیف شخص اور نوجوان کی کرسیوں کے بیچوں بیچ کھڑا ہے۔ میں نے حمزات کو مخاطب کیا، یہ کون لوگ ہیں اور تم کہاں ہو؟ میں نے تمہیں نواب صاحب کی خبر لینے کے لیے بھیجا تھا۔ کیا یہی ضعیف شخص نواب صاحب ہیں؟ آپ کا خیال درست ہے، یہ ضعیف آدمی ہی نواب ہے۔ یہ شخص کچھ غیر فطری علتوں میں بھی گرفتار ہے، جس کا ثبوت یہ نوجوان لڑکا ہے جو اس کے پاس بیٹھا شراب پی رہا ہے۔ حمزات نے بتایا، آپ دیکھ رہے ہیں کہ ضعیف ہونے کے باوجود اس کے چہرے پر کیسی سرخی دوڑ رہی ہے۔ کشتے کھاتا ہے کشتے، حمزات نے کہا۔ اسی وقت نواب نے اپنے سامنے رکھا ہوا شراب کا گلاس خالی کر دیا۔ حمزات نے اس لڑکے کے تیور چھیڑ دیے اور وہ الٹی سیدھی حرکتیں کرنے لگا۔ نواب صاحب بہت زور سے چیخنے لگے۔ ملازمین کی پوری فوج ان کے کمرے میں آ گئی تھی۔ دو ملازمین نے انہیں پکڑ کر اٹھایا اور ایک طرف پڑی ہوئی مسیری کی طرف لے چلے۔ وہ لڑکا ایک طرف خوفزدہ سا کھڑا تھا۔ کوئی ملازم باہر کی طرف دوڑا۔ کچھ دیر بعد ہی نواب صاحب کے کمرے میں اچھا خاصا ازدحام ہو گیا۔ نواب صاحب کے طبیب خاص بھی دوڑے ہوئے آئے اور ان کا معائنہ کرنے لگا۔ شاید زنان خانے میں بھی یہ خبر پہنچ چکی تھی کہ نواب صاحب غصے میں ہیں اور خود بڑی بیگم صاحبہ نواب صاحب کو دیکھنے کے لیے تشریف لے آئیں۔ موقع غنیمت جان کر لڑکا وہاں سے کھسک گیا۔ بڑی بیگم کے ساتھ ہی نواب صاحب کی اکلوتی بیٹی نرگس بھی تھی۔ نرگس کو ایک طویل عرصے کے بعد دیکھ کر مجھے بہت خوشی ہوئی۔ وہ اب پہلے سے بھی زیادہ بھرپور ہوتی جا رہی تھی۔ اسے دیکھ کر میرا دوران خون تیز ہو گیا اور اس کے ساتھ گزرے ہوئے حسین لمحات یاد آنے لگے۔ پھر میرے تصور کا سلسلہ منقطع ہو گیا۔ میں نے کچھ دیر بعد حمزات کو طلب کیا اور اس سے نواب کے غنڈوں کے بارے میں دریافت کیا۔ اگر آپ حکم کریں تو آج رات ان سبھی کو ٹھکانے لگا دوں۔ نہیں، میں انہیں تڑپا کر اور خوفزدہ کر کے مارنا چاہتا ہوں۔ آج کی رات ان میں سے 2 کے لیے آخری ہوگی، تاکہ کل جب وہ مردہ پائے جائیں تو بقیہ کو اپنے بارے میں فکر ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ اس وقت خود بھی میں وہاں موجود رہوں۔ تو پھر چلیے، حمزات بولا۔ حمزات مجھے وہاں سے ویلی بازار کے ایک تاڑی خانے میں لے گیا، جو ایک عمارت کے نچلے حصے میں بنا ہوا تھا، وہ بھی زمین کی سطح سے کافی نیچے۔ وہاں موجود لوگوں کے سامنے مٹی کے کلڑوں میں تاڑی رکھی ہوئی تھی۔ وہاں نہ کوئی میز تھی نہ کرسی، بلکہ لوگ زمین پر لکڑیوں پر بیٹھے تھے۔ لکڑیاں دور تک فرش پر بکھری پڑی تھیں۔ ایک خالی لکڑی پر میں بھی بیٹھ گیا۔ حمزات نے ایک شخص کی طرف اشارہ کیا۔ وہ میرے دائیں طرف بیٹھا تھا۔ اس کے سامنے تاری کی بوتل اور انجورے کے علاوہ ایک پتے پر ابلے ہوئے چنے بھی رکھے تھے۔ وہ آہستہ آہستہ تاڑی کی چسکیاں لے رہا تھا۔ میں نے بہت آہستہ آواز میں کہا، یہ تم مجھے کہاں لے آئے ہو؟
आपके शिकार के पास, हमजाद ने जवाब दिया। लेकिन मैं यहां इसे कैसे मारूंगा? मेरी सरगोशियां जारी थीं। आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, आप तो बस देखते रहें। मैं उसकी बात सुनकर खामोश हो गया और मैला कुचैला सा लड़का मुझ तक आ गया। कहो बाबू, कितना लाऊं? मैंने उसे टालने के लिए एक बोतल कह दिया। वो मेरा ऑर्डर लेकर सामने बने हुए काउंटर की तरफ चला गया, जिसे काउंटर कहना भी बस महाल ही था, इसलिए कि लकड़ी की खड़ौंची पर 3-4 बड़े बड़े मटके रखे हुए थे जिनमें टूटियां फिट कर दी गई थीं। उन मटकों के सामने बड़ी बड़ी मूंछों वाला एक बड़ा शख्स खड़ा था, जो उन मटकों में से ताड़ी सामने पड़ी हुई खाली बोतलों में भर रहा था, और कई मैले कुचैले लड़के बोतलें ग्राहकों को सप्लाई कर रहे थे। जिस शख्स की तरफ हमजाद ने इशारा किया था, उसका चेहरा मुझे कतई याद नहीं आया। दरअसल उस रात जिन हालात में मुझे कत्ल किया गया था, उसमें मुझे इतनी मोहलत ही नहीं मिली थी कि मैं अपने कातिलों के चेहरे ठीक तरह से शनाख्त कर सकता। उस वक्त तो मुझे अपनी ज़िंदगी बचाने की फिक्र थी। अगर हमजाद अपनी पुरस्कार कुव्वतों के ज़रिए उनका पता न लगा लेता तो मैं हमेशा उनसे ला इल्म रहता। वो शख्स मुझसे कुछ फासले पर ही इत्मीनान से ताड़ी पीने में मसरूफ़ था। अचानक ताड़ी खाने में मौजूद लोगों ने एक नाकाबिल यकीन मंजर देखा। चंद लम्हे तो यही समझे कि वो कुछ ज़्यादा ही पी गए हैं, मगर उस शख्स की बेतरपे चीखों ने सबके औसान खता कर दिए। वो सब उसे अपनी आंखों के सामने मरता देख रहे थे, मगर कुछ नहीं कर सकते थे। वाक़या ये था कि उस शख्स के करीब रखी हुई लकड़ी खुद ब खुद अपनी जगह से उठी और जोर से उसके सर से टकराई। वो शख्स चीख मारकर औंधा गिरा, और इससे पहले कि वो उठता, लकड़ी फिर फजा में बुलंद हुई और उसके सर के पिछले हिस्से पर पड़ी। वो दोनों हाथों के बल उठा और फिर गिर पड़ा। उसका चेहरा लहूलुहान था। सर से मुस्तकिल बहने वाले खून ने उसका चेहरा भयानक कर दिया था। उसके इर्द गिर्द लोग खड़े हुए चीख रहे थे। उनकी समझ में नहीं आ रहा था कि उन्हें क्या हो गया है। उन्हीं में मैं भी था और बिल्कुल खामोश खड़ा था, उसे तड़पता देख रहा था। लकड़ी एक बार फिर फजा में बुलंद हुई और इसके साथ ही कई लोगों के मुंह से चीख निकल गई। लकड़ी अब तेजी से नीचे आ रही थी। जमीन पर पड़ा हुआ शख्स अभी तक अपने होश में था। उसने चीख कर अपने दोनों हाथ ऊपर कर दिए, लेकिन वो लकड़ी की ज़र्ब से न बच सका। इस मर्तबा लकड़ी की ज़र्ब ने उसके चेहरे का भुर्ता बना दिया था। फिर तो जैसे उसके चेहरे पर लकड़ी की ज़रबों की बारिश हो गई। पे दर पे ज़रबों ने उसे बेहोश कर दिया था, लेकिन उसकी बेहोशी उसे आने वाली मौत से न बचा सकी। चंद लम्हों के बाद ही उसका सर का भेजा ताड़ी खाने के फर्श पर पड़ा था।